السلام علیکم، یا علی مدد، آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل فروغ ازا کو سبسکرائب کریں اور اس بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ازاداری کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ آج 6 ستمبر میں نے ہر جگہ یہ پیغام دیا، آج 6 ستمبر یوم پاکستان، دفاع پاکستان، جب ہماری پاک فوج نے انڈیا کو ناک چلے سے بولے، لیکن پوری آج پاکستان کی نوجوان ملت سب کپڑے پہن کر ایک ہی نعرہ لگانی تھی، بھارت بنے گا، کشمیر بنے گا، پاکستان۔ لیکن میرے بچوں، تم میں اور ہم میں یہی فرق ہے، تم جب نکلتے ہو کشمیر کے لیے، ہم جب نکلتے ہیں شبیر کے لیے۔ آئے ہائے، تو جو ہے نا انشاءاللہ ہوگا آزاد، وہ دیکھیں گے صبح جب بھارت کے سر ہار جائے گا، عباس کا نم لگ جائے گا۔ ہم اپنے مظلوم کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن میرے پیارے کشمیری بھائیوں اور میرے پاکستان کے عظیم جوانوں، ایک مشورہ دے رہا ہوں، ہم جنگ نہیں چاہتے، لیکن اگر ہم پہ جنگ مسلط کی گئی تو میری پاک افواج اپنے ٹینکوں پر ایک نشان لگانا، اوپر یا اللہ لکھنا، ادھر یا نہیں لکھنا، سامنے عباس کا علم لہرا۔